बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आइनी तरमीम के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ मज़ीद ताउन करने से साफ इनकार कर दिया है और ये कहा है कि वो अपने ज़ोर पर अगर ये तरमीम कर सकती है तो ज़रूर करे, हम रुकावट नहीं डालेंगे। सॉरी, लेकिन अपने ज़ोर पर वो किस तरह कर सकेगी, ये अब वो बड़ा गौर तलब बात है। और यही वजह है कि चूँकि अब बंदे पूरे नहीं हो रहे, उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प इल्ज़ाम लगाया है अपने सोशल मीडिया के ज़रिए कि जनाब पीटीआई वाले अब अपने ही 7 अरकान पार्लियामेंट को अगवा करके कहीं गायब किए हुए हैं। ये दावा किया है नून लीग और पीपल्स पार्टी के मीडिया सेल ने। तो इससे नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आइनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत से भी 10 बंदे ऊपर हो जाने का जो इन्होंने बड़क लगाई थी, गीदड़ भभकी जो दावा किया था, उसकी हकीकत क्या है। वो लोग जो आज से 8-10 दिन पहले या पिछली जो अटैम्प्ट थी आइनी तरमीम की, उस वक़्त उनके कब्ज़े में थे, वो भी 7 बंदे नहीं रहे। और जो इन 7 लोगों पर उनको यकीन था कि इनसे हम वोट ले सकते हैं, ये भी उनकी दस्तरस में नहीं है। ये पूरी दिलचस्प कहानी अभी आज हम आपको तफसील के साथ सुनाएंगे कि क्या इल्ज़ाम लगाया गया है पीटीआई पर। दूसरी तरफ नाज़रीन, कप्तान की जो पहली शर्त है वो पूरी हो गई है और वो ये शर्त थी कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा को रुखसत कर दिया जाए बड़े इज़्ज़त व एहतराम के साथ मुकर्ररा तारीख़ को। और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने काजी फायज़ ईसा के एजाज़ में अलविदाई रेफरेंस का जो लेटर है वो बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिया है। यूं खान की पहली शर्त पूरी हो गई है। दूसरी शर्त के बारे में ज़रा ये कह रहे हैं कि वो भी 1-1.5 हफ्ते के अंदर अंदर पूरी होने जा रही है और वो है जस्टिस मंसूर अली शाह का बतौर नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तकर्रुर का नोटिफिकेशन। और इमरान खान उस नोटिफिकेशन के अजरा के बाद ही मीडिया के सामने आएंगे, ये भी जो तय हो चुका है। इसलिए आज इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में जो रेफरेंस दायर किया गया, जो दरख्वास्त दायर की गई थी कि इमरान खान की जो बहन है नौरीन खान, उनकी फौरी तौर पर इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने बड़ा दिलचस्प आर्डर जारी किया है। कुछ दोस्तों तक वो पहुँच गया होगा, वो भी आज हम आपको सुनाएंगे और फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जो खबर हम आपको दे रहे हैं कि क्या क्या अंडरस्टैंडिंग्स हैं खुफिया तौर पर और मामला बिल्कुल उनके मुताबिक चल रहे हैं। और आज एक और बड़ा थप्पड़ पड़ा है चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को कि पीटीआई ने उनसे अपने केस की, जो बड़ा अहम तरीन केस था बल्ले के निशान वाला, उसकी नज़रसानी जो थी उसकी समात करवाने से इनकार कर दिया है और बड़ा एक टेक्निकल ख़त लिखकर उनको बेबस कर दिया। इस पर वो बड़ा चीखे हैं, दांत पीसे हैं उन्होंने, पंजाबी में कहते हैं कचीचियाँ बढ़ते रहे हैं। आज बड़ी उन्होंने सुनाई पीटीआई वालों को भी और यूट्यूबर्स को भी जली कट्टी। लेकिन आपको पता ही है कि जब बंदा शिकस्त खा रहा होता है तो फिर शिकवे शिकायत और ताने मेने देने के अलावा उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। काजी फायज़ ईसा ये मैच हार गया है, उसको शिकस्त फाश हो चुकी है इमरान खान पर, जो उसने खौफनाक हमला किया था। उसका ये जो 26 अक्टूबर को दौर ख़त्म होने जा रहा है, पाकिस्तान की आला अदलिया की तारीख में बिलाशुबा एक स्याह दौर के नाम से याद रखा जाएगा। मज़ीद नाज़रीन ये है कि तरमीम के लिए जो इस्टेब्लिशमेंट ने ताउन करने से इनकार किया है, उसकी सबसे पहले हम तफसील बयान करेंगे। कुछ तफसील हम पहले बयान कर चुके हैं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो भी अब डामाडोल हो गए हैं और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसके कल के इजलास में जो इख्तलाफ राय सामने आया वो पिछली वीडियो में हम आपको बता चुके हैं। अब इस मामले को मज़ीद लटकाने के लिए उन्होंने क्या किया है, और इससे हमारी उस खबर की तस्दीक हो गई है जो हमने आपको बताया था कि अब जो मखसूस नशिस्तें इलेक्शन कमीशन के ज़रिए लेकर ये तरमीम करना चाह रहे थे, वो ऑप्शन भी ख़त्म हो गया है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने इस हवाले से ताउन करने से या
جو الیکشن کمشنر ہیں ان کو ہری جھنڈی دکھانے سے انکار کر دیا ہے۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ تفصیلات میں جانے سے پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلائیں گے کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو جو ہے وہ آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین آج جو سب سے اہم کام ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن نے تفصیلی غور و خوض کے بعد کہ یہ مخصوص نشستیں ہم نے کس کو دینی ہیں، ایک بڑا اہم اور بڑا ذو معنی فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ کے حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خطوط پر اپنے قانونی ونگ سے رائے طلب کر لی ہے۔ اس کو کہتے ہیں کہ جس کو تاخیری حربے، کوئی زمانہ تھا کہ تحریک انصاف کو انصاف فراہم کرنے کے حوالے سے تاخیری حربے اختیار کیے جاتے تھے الیکشن کمشنر کی طرف سے بھی اور اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے بھی، اور اب چونکہ معاملات اڈیالہ جیل مذاکرات کی وجہ سے ریورس ہو رہے ہیں، اس لیے اب جو تاخیری حربوں والا آپشن ہے اب ان کی جھولی میں ڈال دیا گیا ہے، حکومت کی جھولی میں۔ خبر آپ سن لیں، پھر اس کی تھوڑی سی ہم آپ کو اس کا جو بین السطور میسج ہے وہ آپ کو سمجھائیں گے۔ خبر یہ ہے ناظرین کہ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ سے متعلق اسپیکر قومی اسمبلی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خطوط پر اپنے قانونی ونگ سے وضاحت طلب کر لی ہے۔ جو رائے مانگی گئی ہے اس میں وہ یہ رائے دے گا اگلے اجلاس میں جو ایس سی او کانفرنس کے بعد ہوگا۔ اس سے بھی ناظرین آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ وہ حالانکہ رائے مانگی تھی، آپ دوسرے یا تیسرے دن وہ آپ کو رائے دے سکتا تھا، اس میں کون سی اتنی راکٹ سائنس ہے، لیکن اب وہ جو رائے ہے وہ اگلے اجلاس میں پیش کی جائے گی، اور وہ اگلا اجلاس کب ہوگا؟ وہ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ کانفرنس کے بعد وہ منعقد ہوگا، اور جو لیگل ڈپارٹمنٹ کی تجاویز ہیں جب وہ آ جائیں گی تو اس کے بعد ممبر اپنا وہ فیصلہ کریں گے۔ یہ کب ہوگا اگلا اجلاس؟ اس کے حوالے سے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کم از کم 17 تاریخ کے اب بعد ہی ہوگا، یوں یعنی دن ایک ایک کر کے ان کے پاس کم رہتے جا رہے ہیں، بندے ان کے پاس پورے نہیں ہیں۔ یہ بڑا اہم مسئلہ بنا ہوا ہے ان کے لیے، اور بندے کیوں پورے نہیں ہیں اس کی بھی ہم آپ کو تفصیل بتائیں گے۔ لیکن آج جو بڑا تھپڑ پڑا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، یعنی بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے والی صورتحال سے دو چار ہیں، وہ جاتے جاتے ایک اور جھٹکا دینا چاہ رہے تھے پی ٹی آئی کو، عمران خان کو، کہ یہ جو بلے والا انتخابی نشان والا جو کیس تھا، انٹرا پارٹی الیکشن، جس کو بلے والا تو بنا دیا گیا، اصل میں یہ انٹرا پارٹی الیکشن فیصلہ تھا جس کے خلاف اب نظر ثانی اپیل دائر کی ہوئی ہے پی ٹی آئی نے۔ چیف جسٹس اس پر سیکھ پا یہ ہوئے ہیں کہ جناب پی ٹی آئی بڑی ٹیکنیکل طریقے سے تاخیری حربے استعمال کرتے ہوئے یہ جو انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف جو نظر ثانی اپیل، سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو نظر ثانی اپیل ہے جس کے ذریعے قاضی فائز عیسیٰ نے بلے کا انتخابی نشان چھینا تھا، اس پر نظر ثانی کو لٹکاتے لٹکاتے ان کے دورے اقتدار کے آخر تک لے آئی ہے۔ یعنی منصوبہ تو ان کا یہ تھا کہ یہ نظر ثانی بھی مسترد کر دیں گے تاکہ جو پی ٹی آئی کے ہاتھ پاؤں مزید بندھ جائیں، لیکن پی ٹی آئی نے کس طرح گیم ڈالی اس کے آئینی ماہرین نے، اس کی ساری تفصیل آج پی ٹی آئی کے سب سے بڑے دشمن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے آپ خود سن لیں۔ وہ ان کے جو آج ریمارکس ہیں اس سے نظر آ رہا ہے کہ وہ بے بسی کی حالت میں ہیں اور انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ اب یہ کھیل جو ہے وہ میرے ہاتھوں سے نکل گیا ہے۔ آج جب پی ٹی آئی نے التوا مانگا تو وہ سخت ناراض ہو گئے۔ 3 رکنی بینچ نے تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کے فیصلے کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست پر سماعت کی، جس میں پی ٹی آئی وکیل حامد خان نے گزشتہ روز فیملی مصروفیت کے باعث التوا کی درخواست دائر کر رکھی تھی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ حامد خان نے آج کی سماعت ملتوی کرنے کی درخواست دی ہے، ایسی درخواست
हमारी सुप्रीम कोर्ट की तारीख में पहली बार मेरे सामने आई है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के पास तो वीडियो लिंक की सहूलत भी मौजूद है, यानी वो इल्तवा देने पर तैयार नहीं थे। उनका तो जी चाहता था कि वीडियो लिंक के जरिए ही हामिद खान आकर अपना मौक़िफ़ बयान दे दें और वो ये अपील भी मुस्तरद कर दें, जाते जाते एक और मिसाइल मार दें पीटीआई को, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हो सके। इस हवाले से जो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने एक अपना खच्चर खड़ा किया हुआ है, अपना एक जो एजेंट है अकबर एस बाबर, उसके वकील रोस्ट्रम पर आ गए और चीफ जस्टिस ने समाअत मुलतवी करने की दरख्वास्त पढ़ने की जब हिदायत की तो चीफ जस्टिस ने साथ ही ये भी कहा कि ये तो किसी नावल की इल्तवा की दरख्वास्त है, इससे पहले इस नौइयत की दरख्वास्त नहीं देखी। उन्होंने कहा कि ये केस 29 मई की मुजव्वज़ा काज लिस्ट में समाअत के लिए मुकर्रर होना था। अगर बर वक्त अपील की जाती नाज़रीन तो ये 29 मई की काज लिस्ट में आना था, ऐसा कहना है चीफ जस्टिस का। एडवोकेट अली जफर की 4 जून तक अमूमी इल्तवा की दरख्वास्त थी। बेंच में शामिल एक मेंबर की ओपन हार्ट सर्जरी हुई। ढोलचियों ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस को बल्ले के निशान का केस बना दिया, यानी ढोलचियों से मुराद उनका है यूट्यूबर्स। अब देखें कि किस तरह इलेक्शन कमीशन ने और चीफ जस्टिस ने मिलकर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और चीफ जस्टिस ने मिलकर ये बल्ले का निशान छीना था, लेकिन अब वो किस तरह अपने आप को बरियो जिम्मा करार दे रहे हैं। वो कहते हैं ये तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन का केस था, इसे यूट्यूबर्स ने बल्ले का निशान कर दिया है। ढोलची पहले अदालती फैसले को पढ़ें, फिर तनकीद करें, बाहर जाकर प्रोपेगेंडा करें, लेकिन अदालत ना आए ये मुनासिब है। यानी वो जो यूट्यूबर्स हैं उनमें से बहुत से चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रिपोर्टर भी हैं, उन बीट रिपोर्टर्स, तो ये उनको समझ लें उन्होंने ताने मैंने आज दिए, जिस तरह सास और बहू के चलते हैं, आज वही काम हुआ सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने कहा कि आप बाहर जाकर प्रोपेगेंडा करते रहें, यहाँ आप ना आया करें, क्योंकि आपका जो अंदाज है वो मुझे पसंद नहीं है। काजी फायज हसन ने कहा कि मैंने इससे पहले आज तक ऐसी दरख्वास्त नहीं देखी जिसमें फैमिली मसरूफियत के सबब इल्तवा मांगा गया हो। फौतगी या खराबी सेहत के सबब इल्तवा ज़रूर मांगा जाता रहा है। चीफ जस्टिस ने कहा कि 13 जनवरी को फैसला आया, मगर नज़रसानी दरख्वास्त 6 फरवरी को दायर हुई। तो अगर फौरी दरख्वास्त दायर कर दी जाती तो आपको पता ही है कि जिस एजेंडे पे फाइज ईसा चल रहे थे, ये जो नज़रसानी है ये एक ऑप्शन भी अपने हाथ खुद कटवा लेती पीटीआई। ये कोई अक्लमंदी की बात नहीं थी, लेकिन इनका जो खुद से बातन है चीफ जस्टिस का, उन्हें इस बात पर तकलीफ हो रही है कि इन्होंने ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर करके ये मेरे चुंगल से ये जो नज़रसानी केस का फैसला करने का जो इख्तियार है उसको छीन लिया है। इसलिए वो थोड़ा सा इसका पस मंज़र बता रहे हैं, खुद ही कह रहे हैं कि 13 जनवरी को फैसला आया, नज़रसानी जो है वो 6 फरवरी को दायर होना थी। लगता है कि तहरीक इंसाफ फैसले पर नज़रसानी नहीं चाहती थी। क्या पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो गए? अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि 3 मार्च को इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए जो चैलेंज हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि तहरीक इंसाफ की तरफ से इल्तवा मांगना ताखीरी हरबा है, केस मुलतवी तो कर देते हैं मगर सच तो बोलना चाहिए। अदालत ने कहा कि तहरीक इंसाफ के सारे वकला नहीं आए और कोई मुआवन भी पेश नहीं हुआ। बड़ी टेक्निकल आज वारदात की है। जो मेन वकील थे उन्होंने फैमिली मसरूफियात का बहाना बना दिया और जो बाकी थे उनमें से कोई भी पेश नहीं हुआ, हत्ता के मुआवन भी पेश नहीं हुआ, ताकि कोई ना कोई बहाना बना के ये कोई गेम ना डाल दे। आपको पता ही है कि ये कितना खतरनाक आदमी है। उन्होंने कहा कि ये तरीका दुरुस्त नहीं, सुप्रीम कोर्ट में ऐसा रवैया नहीं होना चाहिए। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि इंसाफ के तकाज़ों के तहत केस मुलतवी कर रहे हैं, इल्तवा की दरख्वास्त पर केस मुलतवी नहीं कर रहे, क्योंकि उन्हें पता था कि इल्तवा की दरख्वास्त तो ये रद्द कर देंगे।
لیکن جب کوئی بھی پیش نہیں ہوگا تو پھر انصاف کا تقاضا یہی ہوتا ہے کہ آپ کیس ملتوی کر دیں، کیونکہ یک طرفہ سماعت ہو جاتی ہے، پھر یہ انصاف کے تقاضوں کے منافی یوں ایک ٹیکنیکل گراؤنڈ پر پھنسایا گیا ہے آج فائز عیسیٰ کو۔ حامد خان کی ذات کے لیے ہم یہ کیس ملتوی نہیں کر رہے، التوا کی درخواست پر یہ کیس ملتوی نہیں کر رہے۔ یہ کیس 29 مئی کی مجوزہ کاز لسٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہونا تھا، لیکن ایڈوکیٹ علی ظفر نے 4 جون تک عمومی التوا کی درخواست، یعنی جو آغاز میں تخیری حربے اختیار کیے گئے اس کا وہ بار بار اس کی بھی ان کو بڑی تکلیف ہے کہ کیوں کیا ایسا پی ٹی آئی نے۔ یہ سارا سمجھو کہ جلی کٹی سنانے کے بعد عدالت نے انٹرا پارٹی انتخابات فیصلے کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست کی سماعت 21 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ اب ناظرین دیکھیں یہ قدرت کے فیصلے ہیں، کس طرح اس کو اللہ نے بے بس کیا ہوا ہے کہ اس کی ریٹائرمنٹ کا جو وقت قریب آ رہا ہے اس میں درمیان میں جو شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ کانفرنس آ گئی ہے، یہ بھی ان کے لیے مسئلہ بنی ہوئی ہے کہ اس کی وجہ سے اب یہ فوری، کیونکہ 3 چھٹیاں آ گئی ہیں، اب یہ فوری اس کی 2-4 دن کے بعد یہ سماعت رکھ نہیں سکتے تھے، 11 تو آج ہو گئی ہے، تو انہیں اب 10 دن کا وہ سمجھ لو کہ ایک گیپ دینا پڑ گیا ہے۔ اور جو سپریم کورٹ نے خود ہی آج ایک لیٹر جاری کر دیا ہے، اس کے تحت 25 اکتوبر صبح 10:30 بجے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اعزاز میں الوداعی تقریب ہوگی اور پھر اس کے بعد الوداعی ڈنر دیا جائے گا۔ یہ سمجھ لیں کہ قاضی کی آخری رسومات کے لیے ایک سرکاری نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے۔ اب آئینی عدالت اگر نہیں بنتی تو پھر سمجھ لیں کہ قاضی کا جو کہانی ہے وہ ختم، یہ سمجھ لیں کہ قصہ ہی ختم ہو گیا۔ خوفناک ترین جو ایک ایپیسوڈ ہے پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کی، وہ 25 اور 26 اکتوبر کو اپنے انجام کو پہنچنے جا رہی ہے، اور اسی لیے اب وہ دانت پیس رہے ہیں کہ اب میرے بس میں کچھ نہیں رہا، کاش میرے بس میں ہوتا تو میں پی ٹی آئی پر بلڈوزر چڑھا دیتا، عمران خان پر بلڈوزر چڑھا دیتا، لیکن جو اتنے بلڈوزر اس سے قبل وہ چڑھا چکے ہیں اس کا ان کو کیا صلہ ملا، اس حوالے سے پچھلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ انہوں نے کل کہا، تو 2-3 دن پہلے کہا کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو، اشارہ ان کا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے کہ میں نے ان پر احسانات کی انتہا کر دی اور یہ لوگ میرا ایک کام بھی نہیں کر سکے کہ مجھے توسیع دے دیتے 3 سال کی۔ اپنی تو توسیع سب لوگ، یہ طاقتور لوگ کروا لیتے ہیں، لیکن میری توسیع نہیں کروائی گی، اور مجھ سے ایسے ایسے کام لیے گئے کہ جو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کی تاریخ میں کسی نے آج تک نہیں کیے۔ تو ناظرین اب آگے چلتے ہیں، اگلی خبر بھی بڑی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ چونکہ بندے پورے نہیں ہو رہے، جو 7 لوگ انہوں نے پہلے قابو کیے تھے جب پہلی دفعہ آئینی ترمیم پیش کرنے وہ جا رہے تھے، وہ بھی وہ چھوڑ بیٹھے اور وہ بھی پی ٹی آئی نے قابو کر لیے اور ان کو محفوظ مقامات تک پہنچا دیا۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے 7 مزید جو پن پوائنٹ کیے تھے کہ یہ بندے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ایجنسیوں کے ساتھ بھی رابطے میں رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کچھ لوگوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، اور ان لوگوں کے بارے میں یہ بھی امید ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ بکاؤ مال قسم کا ذہن رکھتے ہیں، تو یہ لوگ انہوں نے ٹارگٹ کیے ہوئے تھے یہ، اور ان سے یہ رابطہ کر کے یہ 7 ووٹ بھی حاصل کرنا چاہتے تھے۔ اب ان 7 ووٹوں، یہ 7 لوگ کون سے ہیں، پہلے ان کی تفصیل سن لیں، پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ان کے حوالے سے اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے جو میڈیا ہے اس کو کس قسم کا پروپیگنڈا کرنے کا آرڈر دیا گیا ہے، اور آج یہ جو کل سے بلکہ یہ خوفناک قسم کا پروپیگنڈا جاری ہے، اور یہ بھی امکان ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت پر یا خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور پر دباؤ ڈال کر کوئی کیس دائر بھی کیا جائے ان کے خلاف، یا ان کے خلاف کوئی اور کارروائی کی جائے اعلیٰ عدلیہ کے ذریعے کہ جناب آپ ان بندوں کو پیش کریں، لیکن مسئلہ وہی بنا ہوا ہے، شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ کانفرنس کے درمیان میں وہ آ گئی ہے،
جس طرح اونٹ کا ایک کوہان ہوتا ہے نا، اسی طرح یہ ایک درمیان میں کوہان آ گیا ہے۔ اب اعلیٰ عدلیہ بھی بے بس ہے، یہ بڑے اہم دن تھے اور ان میں انہیں چھٹیاں کرنی پڑ گئی ہیں، اس لیے کوئی بھی رستہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے تعاون سے انکار کیا ہوا۔ اگر اسٹیبلشمنٹ تعاون کر رہی ہوتی تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر جو پاکستان کی جو طاقتور ترین ایجنسیاں ہیں جیسے ISI ہے یا جو خود فوج ہے، ان کی دسترس سے تو خیبر پختونخوا بھی باہر نہیں ہے، یا اس کے قبائلی علاقے جو پہلے تھے اب تو وہ سینٹرل ایریاز ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ اگر تعاون کرتی تو ان 7 لوگ جہاں بھی تھے وہاں سے اٹھا کر ان کے حوالے وہ کیے جا سکتے تھے، لیکن یہ جو آج خبر جاری ہوئی ہے اس سے اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ وہ بے بسی کی حالت ہے، وہ جب چیخو پکار کر رہے ہیں، ان لوگوں کو اٹھانے کی ان میں صلاحیت نہیں رہی، کیونکہ ان کو اٹھانے کی طاقت اس وقت صرف انہیں اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے میسر آ سکتی ہے۔ اور یہ خبر ہم آپ کو دے چکے ہیں کہ اڈیالہ جیل مذاکرات میں جو پس پردہ جاری ہیں، ان میں جن تینوں امور پر فیصلہ ہو چکا ہے، ان میں ایک یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو توسیع نہیں دی جائے گی، دوسرا یہ کہ جسٹس منصور علی شاہ اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے، اور تیسرا یہ کہ آئینی ترمیم منظور نہیں کی جائے گی، اور اگر منظور کی بھی گئی تو اس میں سپریم کورٹ کو 2 حصوں میں تقسیم نہیں کیا جائے گا، یعنی وفاقی آئینی عدالت نہیں بنے گی۔ تو پھر اس کا مطلب صاف ظاہر ہے کہ جو سارا معاملہ ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ اور ان کے جو ہم خیال 11 جج صاحبان ہیں ان کی 100% دسترس میں آ جائے گا۔ تو یہ سن لیں پہلے وہ کون سے ارکان پارلیمنٹ ہیں جن کے بارے میں یہ نیا پروپیگنڈا شروع کیا گیا ہے۔ ان میں ناظرین سب سے پہلا نام جو ہے وہ سندھ سے تعلق رکھنے والے سینیٹر سیف اللہ ابڑو کا ہے، دوسرا نام سرگودا سے رکن قومی اسمبلی محمد شفقت حیات خان ہیں، تیسرے ملتان سے منتخب MNA زین قریشی ہیں، چوتھے قصور سے منتخب رکن قومی اسمبلی عزیب الدین زاہد لکھوی ہیں، پھر منڈی بہاؤدین سے منتخب MNA حاجی امتیاز ہیں، پھر رحیم یار خان سے منتخب رکن قومی اسمبلی جاوید وڑائچ ہیں، اور آخری جو ہیں وہ توسا شریف سے منتخب MNA خواجہ شیراز ہیں۔ خواجہ شیراز کی تو سمجھ آتی ہے کہ جہانگیر ترین کے ساتھ ان کا بڑا تعلق ہے، لیکن اس میں زین قریشی کا جو نام ڈالا گیا ہے اس کی ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ شاہ محمود قریشی نے جس ثابت قدمی کے ساتھ جیل کاٹی ہے اور جس طرح وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں، تو اس کے باوجود زین قریشی کیسے ان کو ووٹ دے سکتے ہیں؟ اس لیے یہ پروپیگنڈا مہم کا حصہ ہے۔ یہ کہا کیا گیا ہے، انہوں نے کہا گیا ہے کہ جناب جو PTI ہے انہوں نے ان لوگوں کو ان کی مرضی کے خلاف خیبر پختونخوا کے دور دراز علاقوں میں لے جا کر حبس بے جا میں رکھا ہوا ہے، ان کی فیملیز کو ان سے فون پر رابطہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور ان لوگوں کو آئینی ترمیم کے اجلاس میں شامل ہونے کا موقع نہیں دیا جائے گا۔ یہ بیانات جاری کیے گئے ہیں، اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ انہیں باقاعدہ اغوا کر کے لے جایا گیا ہے، یعنی انہیں اپنی مرضی کے بغیر لے جایا گیا ہے، انہیں ایک اجلاس میں شرکت کے بہانے سے بلایا گیا اور پھر پکڑ کر گاڑیوں میں بند کر کے خیبر پختونخوا لے گئے۔ اس حوالے سے جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور اور خیبر پختونخوا پولیس، اس پر بھی الزام لگایا جا رہا ہے۔ تو اس سے ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے جو ہے نا پلے نہیں دانے یہ والا معاملہ ہے، پلے نہیں تیلا تے کر دی میلا میلا۔ اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم آپ کو یہ کیوں کہتے تھے کہ اب فروری مارچ میں نئے عام انتخابات ہوں گے، یہ فارم 45 اور فارم 47 اور ووٹوں کی دوبارہ گنتی والا جو معاملہ ہے یہ نہیں ہوگا۔ اس کی مثال یہ ہے کہ اگر آپ اس ایشو میں پڑھتے ہیں تو اتنا خوفناک قسم کا یہ ایک پینڈورا باکس ہے، اتنا بڑا پواڑا ہے، اتنا ایک نیا کٹا کھل جائے گا پورے ملک میں کہ بہت عجیب و غریب صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ صرف ایک حلقہ جو الیکشن کمیشن نے کھولا ہے اور اس کے بھی صرف 4 پولنگ اسٹیشن، اس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے ان گنڈوں نے، پیپلز پارٹی کے گنڈوں نے، وہ خبر آپ سن لیں کہ پیپلز پارٹی کے گنڈوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر میں سارا ریکارڈ جلا دیا۔ حلیم عادل شیخ، آج ناظرین
कराची के कौमी असम्बली के हलके NA 231 के 4 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा गिनती के लिए इजलास था। तो इस दौरान जो PTI के उम्मीदवार हैं उन्होंने और उनके साथियों ने हल्ला बोल दिया। नकाब पोशों के ज़रिए वो जो सारा रिकॉर्ड था, जो पर्चियाँ थी जिनकी दोबारा गिनती होनी थी, वो थैले वो उठा कर ले गए, कुछ को जला दिया और कुछ उठा कर ले गए, ताकि ना रहे बांस ना बचे बांसुरी। वो सबूत ही ख़त्म कर दिया। क्योंकि हुकूमत उनकी है और इलेक्शन कमीशन भी मिला हुआ है, इसलिए उसकी हिफाजत के लिए पुलिस मौजूद थी। और जब पुलिस मौजूद थी तो पुलिस भी पीपल्स पार्टी की है। उसूली तौर पर तो इसकी हिफाजत के लिए रेंजर्स या किसी और इदारे को तैनात किया जाना चाहिए था। जो एक मुतासरा फरीक है, उसी के जब आप उसी के हवाले जो उसकी सिक्योरिटी लगा देंगे तो फिर तो वो अपनी मर्ज़ी करेगा। और ये नाज़रीन बहुत खौफनाक आज वाक़या पेश आया। PTI वालों पर तशद्दुद भी किया गया और पीपल्स पार्टी के जो गुंडे हैं उन्होंने आज धांधली की इंतहा कर दी। यहाँ से अब्दुल हकीम बलोच हैं, वो जीते थे ये इलेक्शन धांधली के ज़रिए 300 के करीब वोटों से, और इसलिए उसके खिलाफ अपील दायर की गई थी। और अगर इन 4 पोलिंग स्टेशन की दोबारा गिनती हो जाती तो ये समझ लें कि ये भी D सीट हो जाते और एक वोट और कम हो जाता। तो यानी आईनी तरमीम के लिए, बंदे पूरे करने के लिए इन्हें कैसे कैसे काम करने पड़ रहे हैं, इससे आप अंदाज़ा लगा लें इनकी गुर्बत का और इनकी बेबसी का। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुजव्वज़ा आइनी तरमीम का जो ड्राफ्ट है वो पेश कर दिया है। उसके जवाब में JUI मौलाना फजलुर रहमान अपना ड्राफ्ट पेश करने जा रहे हैं, जिसमें आइनी अदालत के IDA को रद्द किया जाएगा और एक आइनी बेंच सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही बनाने की तजवीज़ दी गई है। यानी जो ये कुछ चाहते हैं वो तो फिर नहीं आएगा। ना काजी को बरकरार रखने का कोई बहाना बन रहा है, ना वो सुप्रीम कोर्ट में रह सकते हैं। यानी 3 साल की जो मुद्दत है, तमाम जस्टिस साहिबान की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने का फार्मूला, वो भी अगर ना हो और आइनी अदालत भी ना बने तो ऐसी तरमीम का फिर हुकूमत को क्या फ़ायदा। तो फिर तो चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे और तमाम जो ताकत और इख्तियारात का मरकज़ और मंबा जो उनके 11 साथी हैं। लेकिन जब वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे तो बाकी भी उन्हीं के साथ आ जाएंगे। तो सुप्रीम कोर्ट डट कर इनके खिलाफ हो जाएगी और ऐसे ऐसे फैसले आएंगे जिसकी हम बहुत पहले पेशगोई कर चुके हैं। CDA ने नाज़रीन आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस को भी डीसील कर दिया है और जो अदालत में फौरी समाअत के लिए, फौरी मुलाकात करवाने के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, मोहतरमा नूरीन खान साहिबा की तरफ से, जो इमरान खान की सबसे बड़ी बहन है, उस पर बड़ा अजीब फैसला दिया है। उन्होंने कहा है कि जनाब इनकी फौरी मुलाकात करवाई जाए जब ये पाबंदी लगाई है, जो जिस पीरियड में के लिए पाबंदी लगाई गई है, जब ये पीरियड ख़त्म हो जाए। यानी जो मुतालबा या जो दरख्वास्त की ही नहीं गई, इस पीरियड में मुलाकात की दरख्वास्त की गई थी, इस पीरियड के बाद मुलाकात की तो दरख्वास्त ही नहीं की गई थी। तो इस तरीके से उन्होंने गोंगलुओं से मट्टी झाड़ कर केस को निपटा दिया है। लेकिन ये हम आपको बता दें कि ये सारा कुछ रजामंदी से हो रहा है इनका। यानी उत्तो उत्तो रौला पाई जाओ तो विचो विचो गाल बात में आगे बढ़ाई जाओ, ये फार्मूला इस वक्त चल रहा है। इस बात की पीपल्स पार्टी और नून लीग को भी समझ आ चुकी है, काजी फाइज ईसा को भी पता चल गया है और रफ्ता रफ्ता मामलात उसी तरफ जा रहे हैं। और क्या होगा कि अलविदाई रेफरेंस का लेटर जारी हो गया है। 25 अक्टूबर सुबह 10:30 बजे क्या कहना चाहिए कि आखिरी रसूमात हैं पाकिस्तान की तारीख के बदनाम तरीन चीफ जस्टिस की। यूं कप्तान की पहली शर्त पूरी हो रही है और इससे पहले ही जस्टिस मंसूर अली शाह का बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। अडयाला जेल मुज़ाकरात का जो दूसरी शर्त है वो भी पूरी हो जाएगी। और आखिरी शर्त यह है कि आइनी तरमीम मंजूर नहीं की जाएगी, ऐसी आइनी तरमीम जिसमें सुप्रीम कोर्ट को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाए और जजेस की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाकर काजी फाइज ईसा को 3 साल के लिए मज़ीद मुसल्लत करने का एक रास्ता बनाया जाए। ये दोनों काम नहीं किए जाएंगे।
اس لیے آپ سمجھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے اب عمران خان نے بڑے ٹیکنیکل طریقے سے یہ سارے مطالبات منوائے ہیں، اور جب تک وہ یہ تینوں کام نہیں کر دے گی عمران خان کلمہ خیر اپنے منہ سے نہیں نکالیں گے۔ اسی لیے ذرائع کہتے ہیں کہ ان کے جو ملاقاتوں پر پابندی ہے، یہ خبر ہم آپ کو سب سے پہلے دے چکے ہیں کہ یہ سارے معاملات کیا تھے اور کس طریقے سے طے ہوئے۔ جو مزید صورتحال بھی ہوگی ناظرین، اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔